हेलो, ब्लॉक क्यों किया सर इमरान मेरा नंबर? सही, तूने ब्लॉक किया था पहले। मैंने नहीं किया, अल्लाह की कसम खा, तूने ब्लॉक नहीं किया था तो मैं मान लूंगा तेरी बात। मैं क्यों कसम खाऊं? तूने ब्लॉक नहीं किया था, खरीद कसम खाना, मैंने अल्लाह मैं कसम खाता तो बोल रहा हूँ सुनना ना, मेरी मैं बात तुझे सुन, देख तू मेरी बात नहीं सुनता है। अरे सुन ली ना मैं क्या बात, कह रहा हूँ, जवाब मैंने सुन ना। सुन, अरे बोलने तो दे मुझे, पूरी बात सुनते तू, तेरी आदत क्या है कि तू पूरी बात नहीं चल सुनता। आज मैं तेरी सारी ख्वाहिशें पूरी करूंगा इंशाल्लाह तबारक व तआला। बोल। मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि मैंने तुझे ब्लॉक किया था क्योंकि तू आसिफ को लेके उन्हें आसिफ गाड़ियां दे रहे थे, इस वास्ते मुझे मजबूरन ब्लॉक करना पड़ा। अगर कोई सलीके से बात करता है तो इंशाल्लाह मैं उसकी पूरी बात सुनता भी हूँ और जवाब भी देता हूँ, इसलिए मैंने ब्लॉक किया था। लेकिन तू अल्लाह की कसम कर, तूने मुझे ब्लॉक नहीं किया था। तो मैं क्यों कसम खाऊं जब मैं बोल रहा हूँ, जब तूने ब्लॉक किया मैंने भी कर दिया। तो पागल मैंने है क्या? हाँ माशाल्लाह, तूने ब्लॉक किया था ना, देखो दोस्तों। अरे जब तू कर सकता अब है मैं दूसरी नहीं कर बात, सकता, मतलब तू करे तो हाँ चमत्कार तो और मैं करूँ तो पागल है, बेवकूफ है, हाँ भांग तो पीता है क्या? हाँ, देख तो ऐसी बातें करता है, इस वास्ते अरे है तो ना। बेवकूफ तू देख बात सुन ऐसी ना, करता है जिसमें खुद उलझ बात तो जाता सुन है। पहले। मैंने ब्लॉक किया था फिर देखो अरे मैंने अब छोड़ना अनब्लॉक कर दिया क्या? ब्लॉक को एक तरफ रखना, अभी तू इल्मी बात कर मुझसे। हाँ तो तूने सबसे बोला पहली था, बात तो सुन सुन सुन, अरे बात सुन ले पहले, घबरा क्यों रहा है? तूने बोला था ग्रुप में जब बात चल रही थी कि तकलीद और इत्तिबा एक है, ठीक है? अरे लुकमा दे हो ना, गया तेरा? अरे लुकमा दे, तूने बोला था या नहीं ये बात? हाँ मैंने बोला था। हाँ ठीक है माशाल्लाह। पिछली ऑडियो में जब मैं तेरी पिटाई लगाया, तेरे घर से तुझको दलील दिया मैंने जाल हक से, तो तूने वहां पर एकदम से क्या, तूने अपने दावे का जनाजा निकाल दिया कि तकलीद और इत्तिबा है, ये बोलकर कि नबी अलैहिस्सलाम की बात मानना ये तकलीद नहीं है। तूने जब ये बोल दिया तो तेरा मुकम्मल जनाजा जो है वो निकल गया। उसके बाद हमने कॉल कट कर दिया। अब तुझे फिर से खुजली हो रही इस बात पर कि तू तकलीद और इत्तिबा को एक साबित करेगा। अभी तू ग्रुप में फिर बोल रहा है ना कि तकलीद और इत्तिबा एक है, जबकि तू ऑडियो में इनकार कर चुका है, जो ऑन रिकॉर्ड है, लोगों ने सुन लिया है। तो बहरकैफ तेरा मेरा जो तनाजा है, जो इख्तलाफ है, वो इस बात पर है कि तू कहता है कि तकलीद और इत्तिबा अलग अलग है। मैं ये कहता हूँ कि तू ये कहता है कि तकलीद और इत्तिबा एक है, और मैं ये कहता हूँ कि तकलीद और इत्तिबा जो है ये अलग है, ठीक है? अब इसका फैसला कहाँ से होगा? तो जाहिर बात है, क्योंकि कुरान में इस ताल्लुक से कोई बात नहीं है कि तकलीद या इत्तिबा एक है या अलग है, तो जाहिर बात है फिर हमको नबी अलैहिस्सलाम के फरमान की तरफ जाना पड़ेगा। नबी अलैहिस्सलाम के फरमान से भी सराहत के साथ में हमको ये नहीं मिलता कि तकलीद और इत्तिबा एक है। तो अब जाहिर बात है इसका फैसला हमको या तो तेरे आलिम दीन, जो कि तुझसे हजारों गुना ज्यादा इल्म रखते हैं, उनकी तरफ जाना होगा, या जो लुगत की किताब आई है जिन्होंने तकलीद की तारीफें की है तो उसकी तरफ जाना होगा। तो मेरी तुझसे बहुत ही आजिजाना और मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि तू मुझे तकलीद की तारीफ कर दे किसी लुगत की किताब से, जिसमें तकलीद की तारीफ ये हो कि तकलीद और इत्तिबा एक है। अगर ऐसी किसी किताब जो लुगत की किताब है उसमें ऐसी कोई तारीफ मिलती है तो मैं अभी के अभी अपनी शिकस्त का ऐलान कर दूंगा, और मैं कहूंगा कि मैं आज से हनफी धर्म को इख्तियार कर रहा हूं और मैं तकलीद करना शुरू कर दूंगा। क्योंकि जब तकलीद और इत्तिबा एक है, कोई मसला ही नहीं है, कोई इख्तलाफ ही नहीं है, तो फिर तकलीद करने में हर्ज क्या है? तो मेरी बात यहाँ मुकम्मल होती है। सवाल मेरा तुम समझ ही गए होगे इस वास्ते कि भाई अब हमें किसी लुगत की किताब की तरफ रुजू करना पड़ेगा। तो मेरी तुमसे जो ये दरख्वास्त है इसको पूरा करो, ठीक है? आपका टाइम शुरू होता है। हो गई जहालत तुम्हारी? चलिए चलिए बोलिए। दोस्तों सबसे पहली बात तो हमारी बात शुरू हुई थी, देखिए हम जब बात, मैंने इनकी तकरीबन 2 से 3 मिनट बात सुनी है। अब मैं यही चाहता हूँ कि ये बर्दाश्त करके मेरी भी बात मुकम्मल सुने। देखिए जब कोई 2 लोग आपस में बात करते हैं तो मकसद ये होता है अरे कि यार इतनी बात करो सहरान, मैं सुन रहा हूँ, भाई इमरान, खामोशी से मैंने सुन रहा तेरी हूँ। बात सुना ना, नहीं मैं मैंने तेरी खामोशी से बात सुन रहा सुना हूँ, ना, तुम पॉइंट पर आओ और बात करो इल्मी। नहीं तेरी बात इस बात से मैं ना, मुझे बात करने वाला नहीं होता, लेकिन ऐसे आप बंदों ना से जो बीच बकवास बीच में बात ज्यादा करते। करते हैं। ब्लॉक मैं करने क्या की कर एक रहा वजह हूँ, ये भी थी कि कोई सामने वाला बंदा इल्मी होना चाहिए, देख इमरान जिससे तेरे आदमी अंदर अपना गलती वक्त नहीं भी है। जाया करे तो कोई इल्मी मैंने इजाफा तेरी हो। 3 मिनट तक बात सुना, मैंने नहीं तेरी तो 3 इल्मी मिनट बात तक बात करना सुना, हो, मैं मैंने नहीं कुछ बोलूंगा उन्हें बीच अंदर में, कुछ बोल भी दिया ना। गिफ्ट नहीं की, अरे भाई मैं नहीं तूने बोलूंगा अंदर बीच में, एक इल्मी तूने पॉइंट पर अंदर आओ ना। एक भी इल्म गिफ्ट भी नहीं की। 3 मिनट तक की बात सुना मैं,
تو میں چاہتا ہوں کہ تو اپنے اندر برداشت کا مادہ پیدا کر. ارے تو کوئی علمی ٹھیک بات ہے, ہوتا نا. خاموش رہے. ہاں بولو بولو. دوستو, سب سے پہلی بات ہماری بات ہوئی تھی تقلید اور اتباع پر. جب ہم کسی انسان سے بات کرتے ہیں تو مقصد یہ ہوتا ہے کسی چیز کا حل نکلنا. تو اس نے میری 3 منٹ بعد 6 منٹ بات ہوئی, جس میں سے انہیں 4 منٹ تک وہ دل کو دلاتے دیتا رہا. ٹھیک ہے, اور اس میں سے 1 منٹ مجھے بولنے دیا, اور اس میں سے باقی 6 منٹ کے بعد انہیں کال کاٹ دی. ٹھیک ہے, میرا دعویٰ یہ تھا کہ تقلید اور اتباع ایک چیز ہے, کیونکہ دیکھے کسی چیز کا مفہوم ایک ہی ہوتا ہے, الفاظ الگ الگ ہوتے ہیں. جیسے کہ پانی ایک ہی ہے, اب میں سامنے والے سے پانی مانگ رہا ہوں, مجھے پانی دو, تو سامنے والے نے مجھے کھارا پانی لا کے پلایا. حالانکہ پانی ایک ہی ہے, لذت بدل رہی ہے بس, لیکن پیاس بجھ رہی ہے. میٹھا پانی نہیں دیا تو بات ایک ہی ہے. تو اسی طرح سے میں چاہتا ہوں کہ یہ کہتا ہے کہ تقلید اور اتباع میں کوئی فرق نہیں ہے, وہ فرق ہے. دیکھیے دوستو, سب سے پہلی بات تو انشاءاللہ میں سارے حوالہ جات دیتا ہوں. اس سے پہلے میں شروع کرتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہم دونوں کے بیچ 2 منٹ بات طے ہو. جس طرح سے میں آپ کی بات سنتا ہوں اس طرح سے میری بات سنیں. یہ دیکھیے دوستو, سب سے پہلے میں ان کے گھر کا حوالہ دے دیتا ہوں. علامہ نذیر حسین دہلوی لکھتے ہیں معیار الحق کے پیج نمبر 72 پر, مجتہد کی اتباع کو تقلید بولا جاتا ہے. اور دوستو, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تفسیر قرطبی, اس کی جلد اول سے صفحہ نمبر 676 ہے, جہاں پر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 170 ہے, جہاں پر مشرکین کے بعد سے اللہ رب العزت نے لفظ اتباع استعمال کیا. وہاں پر ائمہ مفسرین نے تقلید کی بحث چھیڑی ہے. اگر تقلید اور اتباع میں اگر کوئی فرق نہیں ہوتا, وہ فرق ہوتا, تو ائمہ مفسرین وہاں پر تقلید کی بحث نہیں چھیڑتے. ٹھیک ہے. دوسری بات دوستوں, انہوں نے کہا کہ تقلید کی تعریف کرو. یہ میرے ہاتھ میں تقلید کی تعریف کر دیتا ہوں میں. یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, کتاب کا نام ہے فتاوی سنیہ, مولانا شیخ ثناء اللہ امرتسری. اس کی جلد 1 صفحہ نمبر 226 ہے. تقلید کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ یعنی کسی غیر نبی کا قول بغیر اس کی دلیل قبول کرنا تقلید ہے. ٹھیک ہے دوستو, اور یہ میرے ہاتھ میں لغت کی کتاب ہے. ایک سیکنڈ. القاموس الجدید, ٹھیک ہے, القاموس الجدید کا پیج نمبر ہے 274, جہاں پر لفظ تقلید آئے وہاں پر تقلید اور اتباع کو انہوں نے ایک کہا ہے. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ میں نے لغت سے بھی ثابت کیا, ان سے گھر سے بھی ثابت کیا. اور جہاں پر اہل علم نے, مفسرین نے, اکرام نے مشرکین کی اتباع جہاں پر لفظ آیا, شیطان کی پیروی کو بھی اتباع کا لفظ آیا. کیا شیطان کے پاس کوئی دلیل ہے دوستو؟ کیا مکہ کے مشرک کے پاس کوئی دلیل تھی؟ تو اسی طرح واضح ہو گیا ہے کہ اتباع اور تقلید لفظ الگ الگ ہے, لیکن مفہوم ایک ہی ہے, پیروی کرنا. تو میں نے لغت سے بھی ثابت کیا, میں نے امام قرطبی سے بھی ثابت کیا, ان کے گھر کا بھی حوالہ دیا. اب میں چاہتا ہوں کہ عمران سے فضول باتوں میں ٹائم ویسٹ کرے تک آپ مجھے کوئی ایک حدیث یا قرآن کی آیت سنا دے کہ تقلید اور اتباع میں فرق ہے, اور فرق کی نوعیت کیا ہے. رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ تو اس کی پیروی نہ کر جس کا تجھے علم نہیں ہے. تو یہ سامنے والا بندہ ہمارا بالکل علم سے کھورا ہے. اس کو سب سے پہلے تو میری بات ہی نہیں سمجھا, اور باوجود اس کے اس نے دلائل دینا شروع کر دیا. سب سے پہلے اس نے نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے وہ قول پیش کیا کہ تقلید, مجتہد کی اتباع کو تقلید کہا جاتا ہے. اب اس نے کیا کیا, اس نے آگے کا کھا گیا, پیچھے کا کھا گیا. انہوں نے حنفیہ کی ایک عبارت, ان کا ایک جو یہ منہج ہے اس کو ذکر کر کے کہا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجتہد کی اتباع جو ہے وہ تقلید ہے, یہ انہوں نے کہا ہے. دوسرا انہوں نے کہا, شیخ ثناء اللہ پانی پتی نے کہا ہے کہ تقلید اور اتباع ایک ہے, نعوذ باللہ. جبکہ شیخ ثناء اللہ پانی پتی نے شیخ امرتسری پہلے بولنا, امرتسری بیرک ہے, وہ کوئی بھی ہے, کوئی دقت نہیں ہے اس سے. جبکہ ہونا کیا چاہیے تھا بھائیو, ہونا کیا چاہیے تھا کہ تقلید اور اتباع ایک ہے, اس پر یہ قرآن کی کوئی آیت پڑھتا یا حدیث رسول پڑھتا, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا, بلکہ ایک اپنے عالم دین کا اس نے ایک حوالہ جات پیش کر دیا. اس کے بعد اس نے ایک لغت کی جو مشہور کتاب ہے
اس پر جھوٹ بولا، جبکہ لغت کی اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جس میں القاموس جو یہ سب سے معروف کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 1346 پر لکھا ہوا ہے کہ تقلید کہتے ہیں بنا دلیل کسی کی بات کی پیروی کرنا۔ آگے کہتے ہیں وہ تقلید کی تعریف کر رہے ہیں کہ آنکھ بند کر کے کسی کے پیچھے چلنا۔ خاموش ہو جانا، کیوں ہنس رہا ہے بندر کی طرح؟ پھر اس کے آگے کہتے ہیں کہ کسی کی نقل اتارنا، یعنی یہ سب تقلید کی تعریفوں کو بیان کر رہے ہیں۔ اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نقل کیسے اتارتے ہیں؟ آگے کہتے ہیں جیسے بندر انسان کی نقل اتارتا ہے۔ پھر اس کے آگے کہتے ہیں بنا سوچے سمجھے کسی کی پیروی کرنا، یعنی یہ تقلید کی انہوں نے تعریف کی ہے۔ اور خود اس نے جو ہے وہ امرتسری جن کا ذکر کیا تھا، انہوں نے خود اس بات کی وضاحت کر دی کہ تقلید، اس کی تعریف یہ تھی امرتسری کی جو اس کی زبان سے نکلی کہ بنا دلیل قول پر عمل کرنے کو تقلید کہا جاتا ہے۔ تو الحمدللہ اس نے تو یہی اپنا جنازہ خود نکال دیا اپنی دلیل سے، یعنی جس کو یہ اپنی دلیل سمجھ رہا ہے اس دلیل نے اس کا جنازہ نکال دیا۔ امرتسری امام، اس کے بہت بڑے امام امرتسری، انہوں نے کہا ثناء اللہ امرتسری نے کہ تقلید کہتے ہیں بنا دلیل بات کی پیروی کرنا۔ تو الحمدللہ اس نے اپنا جنازہ خود اپنے گھر سے اپنے عالم سے نکال دیا۔ بولنے دے تجھے پورا موقع دیا نا بات کرنے کا، بولنے دے۔ اس کے بعد اب ہم چلتے ہیں لغت کی ایک اور بہت ہی مشہور کتاب ہے موجم الرشید، اس کے صفحہ نمبر 220 پر تقلید کی تعریف اس طرح کی گئی ہے کہ کسی آدمی کی تقلید کرنا بنا دلیل حجت کے، یعنی کسی آدمی کی پیروی کرنا بنا دلیل حجت کے، اس کو تقلید کہا جاتا ہے۔ یعنی کوئی بندہ اگر کسی بندے کی پیروی کرے اور اس کے پاس میں کوئی دلیل نہ ہو تو وہ اس کو تقلید کہتے ہیں۔ اب یہ ہمارے جو مخالفین ہیں، اسی لیے یار میں ان جیسے جاہلوں سے بات کرنا نہیں چاہتا، انہوں نے کیا کہا کہ نبی علیہ السلام کی بات ماننا تقلید نہیں ہے، یعنی خود بھی الگ کر دیا انہوں نے کہ نبی علیہ السلام کی بات ماننا تقلید نہیں ہے۔ آگے کہتے ہیں خود جو انہوں نے تعریف کی کہ تقلید اس کو کہتے ہیں جو بنا دلیل ہوتی ہے۔ ارے تو میرے بھیا تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تم خود اتنا کنفیوز ہو کہ تم دوسرے کو کیا کنوینس کرو گے؟ پہلے تم خود تو اس پر کلیئر ہو جاؤ کہ تقلید بنا دلیل بات ماننے کو کہا جاتا ہے یا تقلید اس بات کو کہا جاتا ہے جس پر دلیل ہو۔ بس ہو گیا نا بھائی؟ جی آپ کا ٹائم شروع ہے، بولیے۔ ببرکت بسم اللہ اللہم لا تسلط علینا من لا یرحمنا۔ دوستو، جاہل کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ بات سمجھنے سے پہلے جواب دینا شروع کر دیتا ہے۔ اس نے میرے کسی بھی اکابر، سب سے پہلی بات تو میں جب بھی کسی غیر مقلد لا مذہب منکرین حدیث منکرین فقہ سے بات کرتا ہوں، میں دیوبندی سے بات کرتا ہوں تو میں یہ بارہانہ کہتا ہوں کہ نہ میں دیوبندی ہوں نہ میں بریلوی ہوں، لیکن جب کوئی عبارت پیش کر دیتا ہے تو میں اس پہ ترس کھا کے اس کی حاجت پوری کر لیتا ہوں۔ دوسری بات، حالانکہ ایک بھی بریلوی اکابر کا یا احناف کا حوالہ نہیں ہے کہ تقلید اور اتباع میں کوئی فرق ہے۔ دوستو، جہاں پر اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 170 میں فرمایا، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی اتاری ہوئی اس چیزوں پہ چلو، اللہ رب العزت کی آیتوں پہ اس کی پیروی کرو، تو کافر اپنے باپ داداؤں کی پیروی کرتے تھے۔ وہاں پہ دوستو اتباع کا لفظ اللہ رب العزت نے یوز کیا ہے، اور سورہ نساء کی آیت نمبر 160 میں اللہ رب العزت نے وہاں پر اولی الامر کے لیے اطاعت کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اطاعت کیا اللہ رب العزت اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اور بھی ہوتی ہے، ان کے علاوہ بھی ہوتی ہے۔ اسی طرح یہاں پر کیا مکہ کے مشرک کے پاس کوئی دلیل تھی؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ اگر اتباع اور تقلید میں اگر فرق، کیونکہ میں نے پہلے ہی کہا جہاں پہ لفظ اتباع آیا تو وہاں پر ائمہ مفسرین نے تقلید کی بحث چھیڑی ہی ہے۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کتاب کا بھی حوالہ دیکھ لے آپ، اور علامہ قرطبی کا بھی تفسیر میں اٹھا کے دیکھ لے، جہاں پر لفظ اتباع آیا ہے مشرکین کے لیے تو وہاں پر انہوں نے تقلید کی بحث چھیڑی ہے۔ تو کیا اب میں ان سے پوچھتا ہوں، اگر کیا مکہ کے مشرک کے پاس کوئی دلیل موجود تھی تو اللہ رب العزت نے ان کے واسطے اتباع کا لفظ استعمال کیوں کیا؟ دوسری بات دوستو، ہوئی نہیں میری بات، ابھی ہوئی نہیں، خاموش رہے، جہالت مت دینا دوستو۔ دوسری بات، میں نے
میں نے ان سے کہا تھا تقلید اور اتباع میں کوئی فرق ہے؟ کوئی ایک مجھے حوالہ دے تو تقلید کی تعریف کر رہا ہے بے وقوف قسم کا. میں یہ کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے ایک مثال بھی دی، کیونکہ پانی مانگیں گے تو پانی میں مختلف قسم کی لذت بھی موجود ہے، میٹھے پانی کی بھی لذت موجود ہے، کھارے پانی میں بھی لذت موجود ہے، لیکن نام ایک ہے. اسی طرح تقلید اور اتباع یہ نام الگ الگ ہے لیکن مفہوم ایک ہی ہے. تو اللہ رب العزت نے مکہ کے مشرک کے واسطے لفظ اتباع کیوں استعمال کیا؟ ہاں، اس کا مجھے جواب دے کر میں ان کا گھر کا بھی حوالہ دیا. نحمدہ انہوں نے ونصلی ارے خاموش ہو اتنا جاؤ کیوں نا. جذبات کر رہا ہے؟ علم الیقین رک جاتا. اور دوست تو کہتا ہے کہ ثناء اللہ امرتسر کے میرے امام ہے. یہ دیکھو جاہل کی جہالت. اب دیکھو تیرے اہل حدیث کا امام ہے، میرا امام نہیں ہے. بے خود کچھ علم حاصل کر لے رہے عمران، بول. نحمدہ میرے امام نے ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد. دیکھیے سامعین، ہم نے کیا کہا تھا کہ اس کا پیمانہ یہ ہوگا کہ لغت کی کتاب سے تقلید کی تعریفیں کی جائے گی. الحمدللہ ہم نے دو بڑی میں نے القاموس مشہور. خاموش جدید ہو سے جانا، میں نے خاموش ہو تقلید جانا. کی تعریف وہ تقلید اور اتباع سیکرے ایک ٹرن میں کہا. بول رہا نا، تیری شکست ہو جائے گی. خاموش رہے. ٹرمپ خود ہے. ہاں، خاموش ہو. دیکھیے سامعین، میں نے دو کتابوں کے اس کو حوالہ جات دیے جس میں تقلید کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ تقلید بنا دلیل بات کو ماننے کو تقلید کہا جاتا ہے. یعنی ایسے بندے کی بات جو غیر نبی ہو اور اس کے پاس میں کوئی دلیل نہ ہو، اس بندے کی بات کو ماننا تقلید ہے. اب اچھا، اس نے کہا کہ اس نے میرے گھر سے کوئی حوالہ جات پیش نہیں کیا. ٹھیک ہے، کر دیتا ہوں انشاءاللہ. جہالت جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 16. احمد یار نہیں جو اس کے بہت بڑے امام ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے اس کو بہت بڑا مقام مرتبہ دیا ہوا ہے جس کو انہوں نے مولوی اشرف علی تھانوی کو دیا ہوا ہے. تو اس کیٹیگری کے عالم کہتے ہیں کہ غیر نبی کی بات پر عمل کرنا تقلید ہے. یعنی فرق بتا رہے ہیں یہ کہ غیر نبی کی بات پر عمل کرنا تقلید ہے. آگے کہتے ہیں کہ نبی کی اطاعت کو تقلید نہیں کہہ سکتے. یہ جاہل کہتا ہے کہ تقلید اور اتباع ایک اور فرق نہیں ہے. اس کے جبکہ گھر کے اس کے امام، اس کے عالم جن کی یہ پیر کی دھول کی برابر بھی نہیں ہے، تو اس سے ہزاروں گنا زیادہ علم رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کی اطاعت کو تقلید نہیں کہہ سکتے. یعنی فرق کر دیا انہوں نے، کیونکہ نبی کی ہر بات جو ہے وہ وحی الہی ہوتی ہے، اور غیر نبی کی بات پر عمل کرنا کیا بتا رہے ہیں، یہ تقلید ہے. کہتے ہیں کہ نبی کی اطاعت کو تقلید نہیں کہہ سکتے کیونکہ نبی کا ہر قول اور فعل دلیل شرعی ہے. الحمدللہ. اور آگے کہتے ہیں کہ تقلید میں ہوتا ہے یہ ہے کہ بنا دلیل شرعی کو نہ دیکھنا. یعنی جو تقلید ہوتی ہے اس میں دلیل شرعی نہیں دیکھی جاتی. یہ کہتا ہے فرق نہیں ہے. کہتے ہیں لہذا ہم نبی کے امتی ہیں نہ کہ مقلد. آگے اس کی اور وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں اسی طرح صحابہ رضی اللہ عنہ اور ائمہ دین نبی کے امتی ہیں نہ کہ مقلد. اسی طرح عالم کی اطاعت کرنا تقلید نہیں ہے. اس گدھے مطلق کو جب کچھ آتا جاتا نہیں مجھ سے پٹائی کھانے آ جاتا ہے. یعنی انہوں نے عالم کی بات ماننے کو بھی تقلید نہیں کہا. بولنے دے میں تجھے موقع دیتا ہوں نا، کیوں بیچ میں بڑبڑا رہا ہے؟ خاموش رہ. تو سامعین، اس کے گھر سے میں نے اس کو الحمدللہ ذلیل کیا ہے. اب اس کے گھر کا میں ایک اور حوالہ دیتا ہوں. اس کے ایک اور بہت بڑے امام ہیں غلام رسول سعیدی. کہتے ہیں کہ شیخ ابو اسحاق نے کہا ہے کہ بنا دلیل قول پر عمل کرنا تقلید ہے. اور یہ گدھائے مطلق جاہل مطلق جس کو کوڑی کا علم نہیں ہے، یہ کہتا ہے کہ تقلید اور اتباع ایک ہے. یعنی معاذ اللہ نبی علیہ السلام بنا دلیل کے اپنی بات کہا کرتے تھے، لوگوں کو دین سکھایا کرتے تھے بنا دلیل کے، بنا وحی کے. اس منقوص کا یہ کہنا ہے. کیا کہتے ہیں کہ بنا دلیل قول پر عمل کرنا تقلید ہے، لیکن نبی کے قول کی طرف رجوع کرنا، کیا کہتے ہیں کہ نبی کے قول کی طرف رجوع کرنا یہ تقلید نہیں ہے. آگے کہتے ہیں ارے چپ ہونا، کیوں رو رہا ہے؟ تم نے رونا شروع کر دیا. میں بولا تھا تو رونے لگتا ہے. بیچ میں بڑبڑا رہا ہے. میں بڑبڑا ہے کہ تیرے بیچ میں؟ خاموش ہو. تیرا مکمل جنازہ نکالوں گا. میں بولا تھا نا آج تیرا مکمل جنازہ نکالوں گا. کہتے ہیں کہ نبی کے قول کی طرف رجوع کرنا یہ تقلید نہیں ہے. اور یہ گھرائے مطلق کہتا ہے کہ تقلید اور اتباع ایک ہے. پھر کہتے ہیں مجتہد کے اجماع کی طرف رجوع کرنا، مجتہد کے اجماع کی طرف رجوع کرنا یہ بھی تقلید نہیں ہے. پھر کہتے ہیں یا عامی کا مفتی کی طرف رجوع کرنا. کتنی مطلب صراحت کی ہے اس کے گھر کے اماموں نے. اس کو اتنا گو کھلایا بے شرم کو تب بھی شرم نہیں ہے. کہتے ہیں کہ عامی کا مفتی کی طرف رجوع کرنا
یا قاضی کا گواہوں کی طرف رجوع کرنا تقلید نہیں ہے۔ شرح صحیح مسلم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 329۔ تو الحمدللہ اس کے بڑے بڑے اکابرین نے تقلید اور اتباع میں فرق کیا ہے، لغت کی کتابوں نے تقلید اور اتباع میں فرق کیا ہے۔ اچھا، اس نے ایک حوالہ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کا دیا تھا، وہ پتہ نہیں سچا ہے جھوٹا ہے کیا ہے، وہ اس کا اسکین انشاءاللہ میں اس سے طلب کروں گا۔ بہرکیف امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تقلید نہ تو علم کا راستہ ہے اور نہ ہی اصول اور فروع میں علم کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ اور آگے کہتے ہیں کہ اور جو علماء تقلید کو واجب سمجھتے ہیں، بول ارے چپ ہو نا، کہتے ہیں کہ جو علماء تقلید کو واجب سمجھتے ہیں وہ قطعی طور پر عقل سے خالی ہیں۔ یعنی امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ خود اس کا جنازہ نکال رہے ہیں۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 212۔ آپ بھیج دیں گے انشاءاللہ، کیوں ٹینشن لے رہا ہے؟ ابھی سننا، ابھی تیرا اور جنازے نکالوں گا تیرے گھر سے۔ کتنا بولے گا تو؟ کیوں راضی موقع دوں گا؟ تو میں جب 2 منٹ بات کر رہا تھا تو میرے بیچ میں بار بار بول رہا تھا۔ ارے تجھے میں پورا موقع دیتا ہوں، مجھے دلائل پیش کرنے دینا، مجھے اتنی دلیل دوں گا تیری پوری ضروریت دب کے ہو جائے گی تقلید کے رد میں۔ میں کیا کروں، میں ریکھی بڑبڑ کرتا ہے۔ چل بول۔ میں چاہتا ہوں کہ تو ابھی اور بول، لیکن جب میں بولوں گا تو میرے بیچ میں تو نہ بول۔ تو مر جائے گا جلدی بولے۔ بولنا ہے کہ تجھے ابھی کچھ؟ ہاں بولوں گا، میں تو بہت بولوں گا۔ ہاں تیرے بہت بڑے امام ہیں عبداللہ البوسی حنفی، فرماتے تھے کہ اللہ نے مقلد کی مذمت میں کہا تھا کہ تقلید کا حاصل یہ ہے کہ مقلد نے اپنے آپ کو جانور بنا لیا ہے، کہ آگے کہتے ہیں کہ وہ عقل اور شعور سے پیدل ہے، جیسے تو ایک بولتا ہے تقلید اور اتباع ایک ہے، دلیل کچھ نہیں ہے، تو اس کا دماغی علاج کرنا چاہیے، یہ کہتے ہیں۔ اچھا، وہ قرآن کی مجھے بات یاد آ گئی، تو بار بار قرآن کہہ رہا تھا کہ وہاں بحث ہوئی، یہ ہوا فلاں ہوا یہ ہوا۔ اللہ رب العزت نے قرآن ہی میں کہا ہے انہی مشرکین مکہ کے لیے کہ تم میں سے اکثر لوگ ایمان لانے کے باوجود مشرک ہیں، تو یہ ایک مجاز ہوتا ہے، ایک مزاج ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے مجاز، یعنی کسی بات کو سمجھانے کے لیے اس طرح کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں کوئی بندہ دکان کرتا ہے، کوئی شاپ کرتا ہے، میں اس سے کہوں بھائی تمہاری دکان کیسے چل رہی ہے، تو وہ بندہ کہتا ہے کہ ہاں بھائی ٹھیک ٹھاک سے بڑھیا ہے، یعنی اپنے کام کے بارے میں، اس کے کام کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، وہ اپنے کام کے بارے میں بتا رہا ہے کہ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے۔ اسی طریقے سے یہ مجاز جو ہے نا، یہ جاہل کو سمجھتا نہیں ہے، جبکہ دکان وہیں کے وہیں رہتی ہے، دکان کہیں نہیں جاتی، دکان جہاں پر ہے وہ وہی ہے۔ پوچھا کیا جا رہا ہے کہ تمہاری دکان کیسی چل رہی ہے، دکان میں کیا ٹائر لگے ہوئے گدھے، تو یہ مجاز ہے، اس کو سمجھنا ایک اہل علم کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور ایز اے مناظر، کیونکہ تو ایک جاہل مطلق ہے، تجھے تو مجاز کا معنی بھی پتہ نہیں ہوگا۔ تو یہ مثالیں اللہ رب العزت نے قرآن میں دی ہیں کہ تم میں سے اکثر لوگ علم لانے کے باوجود، یعنی ایمان لانے کے باوجود جو ہے وہ مشرک ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے تو قرآن سے، حدیث سے، اس کے گھر سے، ہر چیز سے یہ ثابت کیا ہے کہ تقلید اور اتباع جو ہے یہ الگ الگ ہے۔ اچھا، اگر تقلید اور اتباع کو ایک مان بھی لیا جائے تو یہاں سوال یہ بنے گا کہ کیا سعیدی سہران رضا خانی جاہل، کیا تو عقائد میں بھی تقلید کرتا ہے؟ اور تو کہے گا کہ ہاں میں تقلید کرتا ہوں، تو اتنا بڑا جاہل ہوگا کہ خود بریلوی تجھے جوتے ماریں گے، کیونکہ تیرے بڑے بڑے علماؤں کا یہ عقیدہ اور یہ منہج اور یہ اپنی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ عقائد میں تقلید نہیں ہوتی۔ تو اب میں تجھے ایک معصومانہ سوال دیتا ہوں کہ جب تقلید اور اتباع ایک ہے تو کیا عقائد میں بھی تقلید ہوتی ہے؟ جواب دے۔ ارے مغرب تک بولے گا کیا؟ ارے تو ابھی تجھے موقع دے رہا ہوں، ان کی دلائل کے انبار ہے میرے پاس میں، جس کے تلے دم کے تیری پوری ضروریت دم توڑ دے گی بیٹا۔ ارے تو علمی کا بات کم اور دل کو تو مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دے، کیا عقائد میں بھی تقلید ہوتی ہے؟ خاموش بیٹھ گیا۔ جنازہ نکل گیا تیرا۔ اتنی بار ماروں گا کبھی تکلیف پر کسی سے بات نہیں کرے گا بیٹا آج کے بعد۔ خاموش رائٹ، مجھے بولنے دے۔ تو بولے گا نہیں سالے، تو روئے گا، رو۔ چل رو، ارے رو، اجازت دے دی نا تجھے، رو لے۔ خاموش دوستوں، سب سے پہلی بات تو جتنی بھی بتائی نہیں جہالت ہی بتا۔ امام قرطبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے المتوفی 668 جھوٹ بولا، حالانکہ امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 7 میں فرمایا ہے کہ آج انسان کی اور یہ اس کی ذہنیت اتنی اعلیٰ درجے کی نہیں ہوتی ہے، اپنے حکم سے سمجھا رہا ہوں میں
कि वो आलिमों की तकलीफ करे, ठीक है, हालांकि तकलीफ मुतलक तो जायज कह रहे हैं। आलिमों की तकलीफ होती नहीं ना, तेरे गुलाम रसूल सही नहीं कह रहे हैं। मुझे बोलने देना भाई, क्यों बीच में झूठ बोल रहा है। मेरे पास दलील है ना, दलील के बिना पर बोल रहा हूँ ना, हवाई फायरिंग नहीं कर रहा ना मैं। तो इनकी मैं बात क्या कह रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, मुझे बोलने दे। बोल। मैं संजीदगी मिजाज से बात करने का बंदा हूँ। मैंने तेरे 5 मिनट बोलने दिया, कुछ नहीं बोला बीच में। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह अल-मुतवफ़्फ़ा 668 हिजरी सूरह अंबिया की आयत नंबर 7 की तफसीर में मसले नंबर 2 पर लिखते हैं कि आलिमों की तकलीफ करना जायज है, क्योंकि आम इंसान की जिंदगी दही ताला दर्जी की नहीं होती है। दूसरी बात जो शेर ने कहा है, अल्लामा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह की, मैंने इसके वाहिद अल्फाज में कहा था तकलीफ और इत्तिबा अलग अलग है। कोई ऐसा जुमला मुझे बता दे तो नहीं बताया। दूसरी बात फतेह, इसने आज फिर मान लिया कि तकलीद और इत्तिबा अलग अलग है। अल्हम्दुलिल्लाह। अरे ना, अरे तुम्हें हासिल अल्हम्दुलिल्लाह। अबे भाई तू बात क्यों नहीं सुन रहा है मेरी? अरे तूने खुद तेरा अबे तू बात क्यों नहीं सुन रहा है मेरी? तो मुझे बोलने क्यों नहीं दे रहा? मैंने देखो 5 मिनट बोलने दिया। अरे बहस किस बात पर दी? सुनना, सुन तो। अरे मुझे बोलने तो दे। अरे इमरान तेरी गलत बात है, बात नहीं तेरी गलत बात है। देख, मैं क्या कह रहा हूँ, मैंने तुझे 5 मिनट तक बोलने दिया। 10 सेकंड दे, तो मुझे बोलने दे। सिर्फ 10 मैं क्या कह सेकंड। रहा हूँ, तूने बोला कि तकलीद और इत्तिबा एक है, अभी तू बोल रहा है कि तकलीद और इत्तिबा का तू अलग अलग मानता, तकलीद इत्तिबा एक नहीं है। अरे तो मेरी बात सुन ले भाई। अरे अभी मैं तुझे 50 बात कहता हूँ, मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, मैं बात उससे करने का आदि हूँ जो सामने वाला संजीदगी मिजाज का बंदा हो। तू बीच में बहुत बोलता है। क्या बात करूँ बता, तूने खुद मान लिया तू बीच में बहुत बोलता है। देख 5 लोग दोस्तों, मैंने इसको 5 मिनट बोलने दिया, लेकिन ये मैं जैसे बोलना शुरू करता हूँ तो पता नहीं इसके अंदर पेश किए ना बेटा, तूने तो खुद तेरा जनाजा निकाल दिया, तेरे दावे का रद्द कर दिया, तेरे दावे को तोड़ दिया। बात तो सुन मेरी, बात तो सुन मेरी, बोलने तो दे। क्यों इतना बर्बाद करता है बीच में? सुना तेरे अंदर जरूरत नहीं है तेरे सामने वाले की बात सुनने का। चल सुना दे, मैं बीच में बोलता है। सुना दे दोस्तों, सबसे पहली बात इसका काम था कि किसी बदल भी अकाबिर से मुझे ये दिखा था कि तकलीद और इत्तिबा में फर्क है, ठीक है। और मेरा ये दावा था कि तकलीद और इत्तिबा में कोई फर्क नहीं, सामने और बीच में बोला ज़र्फ पैदा करने, अपने अंदर ज़र्फ पैदा कर। तो मैंने कहा था तकलीद और इत्तिबा में कोई फर्क नहीं है, एक ही है। तो मैंने कहा कि नबी अलैहिस्सलाम की तकलीफ नहीं होती है, तो हम भी ये कहते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो हम जो कहते हैं ना कि दलील पे गौर फिक्र ना करना, जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह आतिया में फरमाया है, हम जो रोजमर्रा की जिंदगी में ये दुआ करते हैं, अल्लाह हमें उनके यहाँ पर चला जिन पर तूने इनाम किया है। अल्लाह ने क्या कुरान हदीस पर इनाम का वहाँ पर जिक्र किया है? नहीं, अल्लाह ने जात को मुखातिब किया है, अहले इल्म की जात को, और उसके कुरान की तफसीर खुद कर दी है कि शहदा और सालेहीन ऐसे लोगों की राह पर चला हमें। तो वहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जात को मुखातिब किया, पता चला कि जात दलील है। क्या है? जात दलील है। लेकिन हम जो कहते हैं ना कि गौर से करके बिना उनकी बात ले लेना, तो ये हम कहते हैं कि उनके पास कोई दलील मौजूद है कुरान हदीस में, और जो इत्तिबा हो रही है वो कुरान हदीस की इत्तिबा हो रही है उस इमाम को दलील बनाकर। क्या है? उस इमाम को दलील बनाकर, ठीक है। और दूसरी बात इसने कहा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका जवाब भी नहीं दिया दोस्तों, देखो इमाम कुर्तुबी का स्टैंडिंग है ये, ठीक है। और तीसरी बात, अल्लामा नज़ीर हुसैन दहलवी को ये अपना भी मान रहा है, रहमतुल्लाह अलैह भी लगा रहा है, लेकिन उनके कौल को मान नहीं रहा। दूसरी बात दोस्तों, मैंने ये कहा था जहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शैतानों के लिए और मक्का के मुशरिकों के लिए जहाँ पर लफ्ज इत्तिबा इस्तेमाल किया है, वहाँ पर अहले इल्म आइम्मा मुफस्सिरीन ने वहाँ पर तकलीफ की तरह छेड़ी है। अगर तकलीफ और इत्तिबा में कोई फर्क नहीं होता था, ठीक है, फर्क होता था तो वहाँ पर आइम्मा मुफस्सिरीन क्या करते थे? तकलीफ की तरह नहीं छेड़ते थे। पता चला कि उनके नजदीक भी तकलीफ और इत्तिबा एक है। दूसरी बात, जहाँ पर मक्का के मुशरिक कहते थे कि हम अपने बाप दादा की पैरवी करेंगे, पैरवी और तकलीफ दोनों एक ही है। मैंने पहले ही कहा था मफहूम एक है, नाम अलग अलग है, क्योंकि तकलीफ का नाम कुरान में नहीं आया है। इसी लिहाज से आइम्मा लुगत ने उसका माना खुद एक कर दिया है, तकलीफ और इत्तिबा। मैंने कामोस से भी इसको, मैंने कामोस जदीद से भी इसको मैंने हवाला किया था। तुझे 5 लाख रुपए इनाम दूंगा, तुझे 5 लाख रुपए इनाम दूंगा, उससे तूने तकलीद और इत्तिबा को एक साबित कर दिया। अभी दे रहा हूँ, अभी दे रहा हूँ।
अभी ले लो, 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 अभी ले ले। हो गई तेरी बात मुकम्मल? नहीं, तू बोल रहा है ना चल वो चल 5 लाख वो आज तेरा मुकम्मल तकलीफ जनाजा निकाल रहा है मुझे। वो ये देख मैंने ग्रुप में डाला ही है हाँ? जाल ग्रुप में डाला मैंने ग्रुप में हाँ, तीन कर हाँ 3 कर कौन से ग्रुप में डाला है? जाल हक जाल हक। ठीक है। जाल हक में कोई स्कैन नहीं आया झूठे लाने। अरे जाहिल है मुझे लगा कि लोडिंग हो रहा है ना। हाँ तो फिर क्या देखूं क्या जब तेरी तरफ से नहीं आया? देख तो दोस्तों कानून में यहाँ पर लफ्ज तकलीफ है, वहाँ पर इस्तेफा कहा गया है। ठीक है, पता चला कि इस्तेफा और तकलीफ एक है, क्योंकि इसका काम था कि इस्तेफा और तकलीफ में फर्क है। कोई अहले इनका इस कॉल पेश कर दो। दूसरी बात ये दोस्तों मेरे हाथ में किताब है, किताब का नाम है इसका पेज नंबर है 500। लिखता है कि तकलीफ की इस्तेलाई माना ये है कि किसी आदमी के दूसरे से कॉल या फेल की इत्तेबा करना मैंने उसने अकीदे के जिसमें मुश्रिक की दलील पर गौर ना करे। मैंने वही कहा था ना, हम मुश्रिक की दलील पर गौर नहीं, हम मैं भाई बात तो सुन यार, तू क्यों बीच में कर रहा है? मैं सीधे बोलता हूँ, बीच में बोलता हूँ क्या? थोड़ा दर्द तो पैदा कर दे, पता नहीं तेरे घर वाले तुझे कैसा बर्दाश्त करते। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ पर हम लोग कहते हैं ना कि किसी की दलील में गौर फिक्र में हम वो मसाइल ले लेते हैं, तो उनके पास इसकी दलील होती है। जिसके पास जो मुस्तहिद होता है, जो इज्तिहाद कर रहा है, तो उनके पास इसकी दलील मौजूद होती है। ऐसे नहीं कि वो भी हवा फायरिंग कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जात को मुखातिब किया, यहाँ पे कुरान हदीस को मुखातिब नहीं किया, जात को दलील बनाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। तो उसी लिहाज से हम कहते हैं कि आइम्मा लुगत में जहाँ पर और आइम्मा मुफस्सिरीन ने जहाँ पर इत्तेफा तलब किया मुशरिक के लिए, दोस्तों मुशरिक के लिए अगर दलील उनके पास थी तो वहाँ पर अल्लाह इत्तेफा तलब इस्तेमाल क्यों की? हाँ, और आइम्मा मुफस्सिरीन का काम ही नहीं था चल पानी पी ले, पानी पी ले, खामोश हो जा। इसका जवाब दे मेरे यार, मेरे इमाम कुर्तुबी का हवाले दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रहमान रहीम अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में फरमाता है जिसका मफ़हूम है कि अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करो। क्या बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करो। इसने मुझसे दलील मांगा था इस बात की कि मैंने किसी बरेलवी आलिम का जो है इसको हवाला नहीं दिया। सबसे पहला झूठ तो इसका यही था कि मैंने गुलाम रसूल सईदी का इसको हवाला देकर बताया कि गुलाम रसूल सईदी ने कहा है कि बिना दलील कौल पर अमल करना तकलीद है, लेकिन नबी के कौल की तरफ रुजू करना ये तकलीद नहीं। यहीं पर इसके आलिम उसके बाद में अहमद यार नईमी ने इसका और मुकम्मल जनाजा निकाला कि गैर नबी की बात पर अमल करना तकलीद है और नबी की इताअत को तकलीद नहीं कह सकते। मेरे बीच में क्यों बोल रहा है, बोलना क्यों रहा है? तो तू गलत बात नहीं कर रहा है। मतलब तुझे स्कैन चाहिए, स्कैन दे दूंगा ना। क्या कह रहा हूँ, पहले स्कैन देता हूँ तुझे, 1 मिनट तुझे स्कैन देता हूँ। तेरे घर का भी झूठा बोला ना, हवाला नहीं दिया झूठे। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, तकलीफ और 1 मिनट दोनों स्कैन देता हूँ मैं। दोस्तों हाँ से मैं बोलता हूँ दोस्तों, सबसे पहली बात तो मैं इससे कह रहा हूँ इत्तेबा में फर्क। अबे तू मेरे बीच में बड़बड़ा रहा है, बात सुनना। तकलीफ गुफ्तगू नहीं कर रहा, तेरा काम हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब यही जो स्कैन है ना, इस स्कैन के साथ में ये चलेगा ऑडियो इंशाल्लाह नहीं कर रहा है। अल कामूस का अल कामूस का मुझे वो दे, इसका जवाब है अल कामूस का। और दूसरी बात मैं ये फिर से कह रहा हूँ कि जहाँ पर सही मुस्लिम इत्तेबा और तकलीफ में फर्क है, कोई ऐसी दलील वही लिखा हुआ है जहाँ हक में और शरा सही मुस्लिम भेज दिया। अरे तेरा पीएम खोलना, तेरा पीएम खोल आज मुकम्मल जनाजा निकाला। अलकामुस का जवाब दे जो मैंने ये स्कैन पढ़ नंबर के साथ में हाईलाइट हुआ है, पढ़ स्कैन। आज तुझे स्कैन भी पढ़वाऊंगा। मैंने तो तुझे वही कहा कि इत्ताअत को जो तू कह रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम कौले दिल को नहीं करते, अबे क्योंकि हमारे पास दलील मौजूद है।
मैं तुझे क्या ये बात तेरे आलिम को नहीं समझा, यानी तू तेरा पहले आलिम बोल, कुरान का मुनकिर है। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, तू पहले बोल ले, तू पहले मैंने तुझे बात वो तो अपने कहा आलिमों है को दलील कर रहा है ये कि बोलकर के इसको समझ गया, तू इसके खिलाफ मुझे मखलूक इसका सईदी को जवाब नहीं दे। समझा, अहमदियाब नईमी इन्हें को नहीं जवाब ही नहीं समझा। दिया दोस्तों। चलिए स्कैन पढ़ पहले, इसमें फिर तू भागेगा स्कैन पढ़। आज तुझे मैं क्या कह रहा हूँ पूरा नंगा करके ही दम लूंगा। दोस्तों, मालूम हुआ कि मैं भागे मत भागने नहीं दूंगा, करने को तकलीफ नहीं कर भागे सकते। मत मैं वही कह भागे रहा मत हूँ। भागे मत नबी भागे मत। पागल एक हदीस नहीं पढ़ पाया, कुरान की आयत नहीं पढ़ पाया, खुद तेरे किसी ये देखो आलिम का दोस्तों, कोई पेश नहीं कर पाया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उल्टा चोर, अल्मामूस से, टोटल गलत है। मौजूमुर रशीद से मैंने तकलीफ की आलिमों का तारीफ फेल की किया, और अहले गुलाम लुगत रसूल से पेश सईदी का स्केल तेरे पीएम में डाला, जिसको तू देख तो जाहिल चुका है कहीं लेकिन पढ़ना नहीं चाह रहा। अबे पढ़ना इसको जाहिल बेशरम। कहीं। मैं क्या और कह रहा हूँ, इसको तू पहले बोल ले, मेरे बीच में ना बोल। पहले चल बोल बस ले, हो बोल गया। ले, अब पहले बोल ले। इसी स्कैन के साथ में भाग तेरा जा, जनाजा डालता भाग हूँ जा, यूट्यूब पर भाग कि जा, तू तेरे घर भाग से जा। दलील